अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, करस्पॉन्डेंट के फोरम से आपकी खिदमत में अरसलान ताहिर हाजिर है। जैसा कि कॉर्पोरेट लॉज और रेगुलेशंस के हवाले से ये सिलसिला जो करस्पॉन्डेंट के फोरम से शुरू किया गया था, वो माशाल्लाह इंतहाई कामयाबी के साथ आगे बढ़ते हुए आज इस मंजिल पर पहुंच गया है कि आज हम इंशाल्लाह कंपनीज एक्ट 2017 के तहत जितनी भी मुख्तलिफ अक़साम की कंपनीज मौजूद हैं, उन सब का तस्करा, उन सब की बात, उन सब की एक्सप्लेनेशन को इंशाल्लाह ख़त्म करेंगे। और इसी सिलसिले में हमारा ये दूसरा प्रोग्राम होगा। पहला प्रोग्राम में हमने आपको बताया था कि कंपनीज एक्ट 2017 के तहत किन किन इकसाम की कंपनीज मौजूद हो सकती हैं, जिनमें 3 बेसिस पर कंपनीज की कैटेगराइजेशन को रखा गया था: जनरल बेसिस, लीगल बेसिस और कंडीशनल बेसिस। इसमें से जनरल बेसिस और लीगल बेसिस हम अपने पिछले प्रोग्राम में इंतहाई तफसील के साथ उनका तस्करा कर चुके हैं। और अगर हमारे सामीन में से किसी भी शख्स को यह ज़रूरत महसूस होती है कि वो बाकी 2 इकसाम की कंपनीज के बारे में भी सुनना चाहते हैं या देखना चाह रहे हैं, तो वो हमारे ही करस्पॉन्डेंट के यूट्यूब के पेज पर जाके इन तमाम प्रोग्राम्स को तफसील से देख सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, आज कंपनीज की इकसाम की तीसरी बुनियाद, जिसे हम कंडीशनल बेसिस पर कंपनीज की कैटेगराइजेशन कहा जाता है, उसके हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि किस किस तरह की कंपनीज कंडीशनल बेसिस पर कंपनीज एक्ट 2017 के तहत मौजूद हैं। इन इकसाम में सबसे पहली किस्म होल्डिंग कंपनी की पाई जाती है। होल्डिंग कंपनी के बाद सब्सिडरी कंपनी, सब्सिडरी कंपनी के बाद एक बिल्कुल फ्रेश इंट्रोड्यूस कॉन्सेप्ट बाय कंपनीज एक्ट 2017 जिसे कहा जाता है कि होली ओन्ड सब्सिडरी कंपनी, वो पाई जाती है। उसके बाद एसोसिएटेड कंपनीज, इससे आगे बढ़ते हुए पब्लिक इंटरेस्ट कंपनीज, पब्लिक सेक्टर कंपनीज, शरिया कंप्लायंट कंपनीज, और फिर आगे फॉरेन कंपनीज, स्टार्टअप कंपनीज, और आखिर में लिस्टेड लाइसेंस्ड कंपनीज और एंटिटीज जो लिस्टेड भी हो सकती हैं और अनलिस्टेड भी हो सकती हैं। अब अगर आगाज हम करें 1 बाय 1 इन तमाम इकसाम का हम तस्करा करेंगे अपने नाज़रीन के लिए और सामीन के लिए। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे होल्डिंग कंपनी का। हमारे पास एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है कंपनीज एक्ट 2017 के तहत, होल्डिंग कंपनी, जो किसी भी दूसरी कंपनी को होल्ड कर रही होती है। लेकिन यहां पर हमारे हाजरीन को और सामीन को यह बताना इंतहाई अहम है कि अगर कॉन्सेप्ट ऑफ कंपनीज एक्ट 2017 को देखा जाए तो होल्डिंग कंपनी इटसेल्फ उसकी मेमोरेंडम क्लास के अंदर और प्रिंसिपल क्लास जो होती है, उसकी प्रिंसिपल ऑब्जेक्ट क्लास जिसको बोला जाता है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन ऑफ कंपनी के अंदर, उसके अंदर होल्डिंग कंपनी का जो प्रिंसिपल ऑब्जेक्ट डिफाइन किया जाता है वो इटसेल्फ यही डिफाइन किया जाता है कि ये कंपनी होल्ड करेगी किसी भी दूसरी कंपनी को, ना कि यह बताया जाता है कि ये कंपनी किसी भी किस्म के कारोबार में किस किस्म के कारोबार में खुद को मसरूफ करेगी। जैसा कि आपको मुख्तलिफ किस्म की कंपनीज के प्रिंसिपल क्लास में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर मुख्तलिफ इकसाम के नोयत के कामों की तफसीलात मिलती हैं जो कंपनीज सर अंजाम दे रही होती हैं। होल्डिंग कंपनी अंडर सेक्शन 2 ऑफ कंपनीज एक्ट 2017 डिफाइन भी की गई है, और होल्डिंग कंपनी की डेफिनेशन में भी यह लिखा हुआ है कि वो कंपनी जिसकी सब्सिडरी हो उस कंपनी को होल्डिंग कंपनी बोला जाता है। अब यहां से आगे बढ़ते हुए हम आते हैं कि अगर होल्डिंग कंपनी का यह वजूद है तो सब्सिडरी कंपनी कहां पर आती है, यह सब्सिडरी कंपनी कब एग्जिस्ट करती है। सब्सिडरी कंपनी, कोई भी कंपनी सब्सिडरी कंपनी किसी दूसरी कंपनी की तब कंसीडर की जाती है जब 2 कंडीशंस को फुलफिल कर रही है वो कंपनी। पहली होती है उसकी मैनेजरियल राइट्स, कि उसके मैनेजरियल राइट्स जो होती हैं तो अथॉरिटी टू अपॉइंट मैक्सिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स ऑन द बोर्ड ऑफ दैट कंपनी जो है वो किसी दूसरी कंपनी के पास हो,
تو وہ جو ایگزسٹنگ کمپنی ہے وہ دوسری کمپنی کی سبسیڈری کمپنی کنسیڈر ہوتی ہے. دوسری بات جو یہاں پر اہم ہے وہ ووٹنگ رائٹس کی ہے کہ ووٹنگ رائٹس جو ووٹنگ سیکیورٹیز ہیں اس کی کتنی مخصوص پرسنٹیج ایک کمپنی کے پاس موجود ہے. اب یہاں پر انتہائی اہم بات جس کی وضاحت کرنا بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کمپنیز کے اندر دو طرح کے شیئرز ہو سکتے ہیں. شیئرز آرڈنری شیئرز ہو سکتے ہیں جو ہیونگ ووٹنگ رائٹ, آرڈنری شیئرز ہو سکتے ہیں وداؤٹ ووٹنگ رائٹ, جن کو کمپنیز اپنے میمورینڈم کے اندر کلاس اے اور کلاس بی کے شیئرز کے تحت ڈسٹنگوش کرتی ہیں. اور یہاں پر ایک انتہائی اہم سرکولر جو ایس ای سی نے چند دن پہلے پاس کیا ہے اور اپنی پریس ریلیز کے ذریعے اپنی ویب سائٹ کے اوپر پبلکلی اس کی انفارمیشن کو ڈسیمینیٹ بھی کیا گیا ہے فار جنرل پبلک, وہ یہ ہے کہ پہلے آپ جب بھی آپ کلاس بی کے شیئرز وداؤٹ ووٹنگ رائٹ شیئرز ایشو کرنے کی بات کرتے تھے تو آپ کو کمیشن کی پرمیشن ریکوائرڈ ہوتی تھی. لیکن ایس ای سی نے اپنی حالیہ پریس کانفرنس کے دوران جو چند دن پہلے ایس ای سی نے پبلش کی ہے اس میں اس نے پرائیویٹ کمپنیز کو اس ریکوائرمنٹ سے ایکسپشن دے دی ہے کہ پرائیویٹ کمپنیز وداؤٹ دی پرمیشن آف کمیشن وہ پروسیڈ کر سکتے ہیں بٹ سبجیکٹ ٹو دی اپروول آف رجسٹرار اس کو رکھا گیا ہے جو کہ کنسرنڈ سی آر او کمپنی رجسٹریشن آفیسز ریجنل آفیسز آف کمیشن جو موجود ہیں مختلف شہروں میں ان کے تحت ان کی پرمیشن کے مطابق وہ پروسیڈ کر سکتے ہیں. اب یہاں پر ایک نیا کانسیپٹ جیسے ہم نے پہلے بھی بتایا آپ کو جو انٹروڈیوس کروایا کمپنیز ایکٹ 2017 نے وہ ہوللی اونڈ سبسیڈری کا کانسیپٹ ہے. ہوللی اونڈ سبسیڈری جیسا کہ نام سے یہ واضح ہے, نام سے بالکل یہ کلیئر ہو رہا ہے کہ پورے کی پوری کمپنی کی شیئر ہولڈنگ جو ہے ووٹنگ رائٹس جو ہیں وہ ایک دوسری کمپنی ہولڈ کرتی ہو. لیکن اگر ہوللی اونڈ کمپنی سبسیڈری کمپنی پرائیویٹ کمپنی ہے تو اس کو دوسری کمپنی 100% کیسے اون کر سکتی ہے؟ کیوں؟ اگر ہوللی اونڈ سبسیڈری کمپنی بھی ہو چاہے لیکن پرائیویٹ کمپنی کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اس میں منیمم نمبر آف ڈائریکٹرز 2 ہوں گے. اگر ایک ڈائریکٹر نامنی ڈائریکٹر بھی ہو آن دی بہاف آف دی ہولڈنگ کمپنی تو دوسرے ڈائریکٹر کو آپ کو منیمم ایک کوالیفائنگ شیئر دینا پڑے گا. تو ہوللی اونڈ سبسیڈری کے کانسیپٹ میں بھی اگر آپ کی شیئر ہولڈنگ کی تقسیم اس طرح ہے کہ 99.999% شیئر ہولڈنگ بھی آپ کی ہولڈنگ کمپنی کے پاس ہے تو آپ کو ایٹ لیسٹ ایک شیئر دینا پڑے گا کسی دوسرے انڈیویجول کو ٹو بی اپوائنٹڈ ایز اے ڈائریکٹر آف دی کمپنی. اب یہاں سے ہم آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور قسم کمپنی کی جو کنڈیشنل بیسس پر کمپنیز ایکٹ 2017 کے اندر موجود ہے ایسوسیٹڈ کمپنیز کی جو اکثر و بیشتر دیکھنے کو ملتی ہیں ہمیں مختلف گروپ کمپنیز میں. ایسوسیٹڈ کمپنیز بیسیکلی 2 سے 3 کانسیپٹس کے اوپر آ کے سٹینڈ کر رہی ہوتی ہیں. سب سے اہم بات اس میں شیئر ہولڈنگ کی پرسنٹیج آف آفیسرز آف کمپنی ہے جس میں ڈائریکٹرز ہیں, آپ کے چیف ایگزیکٹوز ہیں اور اونرز آف دا کمپنی ہیں. ڈائریکٹرز آپ کے اونرز یا پھر آپ کے پارٹنرز آف دا کمپنی ہیں جو کہ 2 کمپنی میں بیک وقت 20% کی شیئر ہولڈنگ رکھے ہوئے ہیں. اس صورت میں وہ دونوں کمپنیز آپس میں ایسوسیٹڈ کمپنیز ہو جاتی ہیں یا پھر وہ کمپنیز ایسوسیٹڈ کمپنی جب ہوتی ہے جب ایک سبسیڈری دوسری کی ہولڈنگ ہے, ایک سبسیڈری کسی دوسری کمپنی کے ساتھ اٹیچ ہے ان سبسیڈری اینڈ ہولڈنگ کمپنی ریلیشنشپ, وہ ایسوسیٹڈ کمپنیز ہو سکتی ہیں. ا کمپنی مینج بائی مداربہ ایسوسیٹڈ کمپنی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ مختلف نوعیت کی چیزیں جو سیکشن 2 کے اندر ڈیفائنڈ ہیں انڈر دی ڈیفینیشن آف ایسوسیٹڈ کمپنیز اور ایسوسیٹڈ انڈرٹیکنگز, ان تمام شرائط پر آپ آ کے کمپنیز کی جو کنڈیشنل بیسز ہیں ان کے اندر فال کر جاتے ہیں ٹو بی کیٹیگرائز ایز اے ایسوسیٹڈ کمپنی اور ایسوسیٹڈ انڈرٹیکنگز. لیکن یہاں پر ایسوسیٹڈ انڈرٹیکنگز یا کمپنیز کے حوالے سے ایس سی سی نے کمپنیز ایکٹ 2017 کے ساتھ ساتھ ایک الگ سے ریگولیشنز بھی رولز بھی انٹروڈیوس کروائے ہیں ٹو ڈیل ود دی legal composition or the legal structure and other compliances of the associated companies and our associated undertakings. اب اگر ہم آگے بڑھیں تو ہمارے پاس جو کمپنی کی قسم آتی ہے وہ پبلک انٹرسٹ کمپنی آتی ہے. پبلک انٹرسٹ کمپنی بنیادی طور پر 2 چیزوں پر سٹینڈ کر رہی ہوتی ہے. پہلی یہ ہے کہ آپ سیکشن 216 کے اندر فال کر رہے ہیں, سیکشن 216 آف کمپنیز ایکٹ 2017.
اگر آپ اس کے اندر ایز اے پبلک انٹرسٹ کمپنی فال کر رہے ہیں یا پھر آپ تھرڈ اسکیڈول آف کمپنیز ایکٹ 2017 کے ڈیفائنڈ کیٹیگرائزیشن ڈیفائنڈ کیٹیگریز آف کمپنیز کے مطابق فال کرتے ہیں تو آپ آٹومیٹکلی پبلک انٹرسٹ کمپنی کے طور پر گردانے جاتے ہیں یا آپ کو پبلک انٹرسٹ کمپنی کا سٹیٹس دیا جاتا ہے, جس کے اوپر پھر مختلف قسم کی ریکوائرمنٹ آتی ہے, جس میں ایک آڈٹ اوورسائٹ بورڈ کی ریکوائرمنٹ بھی ہوتی ہے. اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ تھرڈ اسکیڈول میں ایسا کیا ہے جو کمپنی کو ٹیگ کر دیتا ہے ایز اے پبلک انٹرسٹ کمپنی. تھرڈ اسکیڈول بیسیکلی کمپنیز ایکٹ 2017 کا کمپنیز کو مختلف ریونیوز اور مختلف ان کی لیگل سٹیٹس کے حساب سے ان کی کیٹیگرائزیشن کرتا ہے پبلک انٹرسٹ کمپنیز میں, اور پھر پبلک انٹرسٹ کمپنی سے آگے بڑھتے ہوئے ایس ایم سی میں, اسمال میڈیم انٹرپرائزز میں, لارج انٹرپرائزز میں, اس طرح مختلف قسم کی کیٹیگرائزیشن تھرڈ اسکیڈولز کے اندر موجود ہیں جن کا بآسانی آپ مطالعہ کرتے ہوئے یا ان کو اسٹڈی کرتے ہوئے آپ اسیس کر سکتے ہیں اپنی کمپنی کی لیگل کنڈیشن کہ آپ کنڈیشنل بیس پر کیا پبلک انٹرسٹ کمپنی کی ڈیفینیشن میں تو نہیں فال کر رہے. یہ انتہائی اہم کرائیٹیریا تھرڈ اسکیڈول آف کمپنیز ایکٹ 2017 کے اندر ڈیفائن کیا گیا. اب یہاں سے ہم آگے بڑھیں اور دیکھیں اگر پبلک سیکٹر کمپنیز کو, پبلک انٹرسٹ کمپنیز اور پبلک سیکٹر کمپنیز, اب نام دونوں ملتے جلتے ہیں لیکن انتہائی مختلف نوعیت, دونوں کی کنڈیشنز مختلف ہیں کہ وہ کسی بھی کمپنی کو کیٹیگرائز کر سکیں, اس کو ڈسٹنگوش کر سکیں ایز اے پبلک انٹرسٹ کمپنی یا پھر پبلک سیکٹر کمپنی. پبلک سیکٹر کمپنی میں کوئی بھی کمپنی شامل ہو سکتی ہے, جس میں پبلک کمپنی بھی ہو سکتی ہے, پرائیویٹ کمپنی بھی ہو سکتی ہے, یا پھر حتیٰ کہ ایک این پی او نان پروفٹ آرگنائزیشن ہیونگ شیئر کیپٹل انڈر سیکشن 42 آف کمپنیز ایکٹ 2017 وہ بھی پبلک سیکٹر کمپنی کی ڈیفینیشن میں فال کر سکتی ہے. پبلک سیکٹر کمپنی کی ڈیفینیشن میں کون سی کمپنیز فال کریں گی؟ وہ کمپنیز فال کرتی ہیں جن کی ایٹ لیسٹ 51% اور مور دین شیئر ہولڈنگ آف 50% is owned by federal government or by the institute or the organization or any other body which is indirectly or directly owned by the federal government. تو یہ ایک خاص قسم کی کنڈیشن موجود ہے جو کہ اسپیسیفائی کر دیتی ہے کسی بھی کمپنی کو ایز اے پبلک سیکٹر کمپنی کے طور پر. یہاں سے اگر ہم آگے بڑھیں تو آگے جو ایک قسم موجود ہے ہمارے پاس کمپنیز کی وہ شریعہ کمپلائنٹ کمپنیز کی ہے. شریعہ کمپلائنٹ کمپنی کا سٹیٹس کوئی بھی کمپنی حاصل کر سکتی ہے اگر وہ شریعہ کمپلائنٹ ریگولیشنز جو ایس سی سی نے ایشو کی ہیں ان کے کرائیٹیریا کو فلفل کر دیں. اب شریعہ کمپلائنس ریگولیشن کے لیے سب سے اہم بات اپوائنٹمنٹ آف شریعہ ایڈوائزر ہے جو کہ ایس سی سی نے اپرووڈ پینل انڈر دی شریعہ ایڈوائزرز ریگولیشنز کے تحت ایشو کر رکھا ہے اور انلسٹ کر رکھا ہے ان لوگوں کو جو فلفل کرتے ہیں کرائیٹیریا to be appointed as the Sharia advisor of any Sharia compliant company. اب یہ ایک خاص قسم کی نوعیت کنڈیشنل بیسس پر ہے جو کوئی کمپنی اگر اویل کرنا چاہے تو وہ اس کو آپٹ کر سکتی ہے. اس سے آگے اگر ہم بڑھیں تو ہمارے پاس جو قسم موجود ہے کمپنیز کی وہ بیسیکلی فارن کمپنی کی ہے کہ کوئی بھی فارن کمپنی اگر پاکستان میں اپنا بزنس رجسٹر کروا لیتی ہے تو اس کی کیا کیٹیگرائزیشن ہوتی ہے یا اس کو کیسے کلاسیفائی کیا جاتا ہے. بیسیکلی اس کو ایز اے فارن کمپنی ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے اور سیکشن 2 آف کمپنیز ایکٹ 2017 کلیئرلی اسٹیٹ کرتا ہے کہ کسی بھی فارن کمپنی کو کب فارن کمپنی کنسیڈر کیا جائے گا انڈر کمپنیز ایکٹ 2017 جب وہ پاکستان میں اپنا کوئی برانچ یا لائزن آفس اسٹیبلش کر چکی ہو اور اس برانچ اور لائزن آفس کی اسٹیبلشمنٹ میں چاہے وہ خود کی ہو چاہے اس نے کسی ایجنٹ کے تھرو کی ہو اور اس اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس نے پاکستان میں مقصد اس کا یہ ہو کہ وہ کسی کمرشل بزنس پروفیٹیبل بزنس میں خود کو انگیج کرنا چاہ رہی ہے تو اس کو ایز اے فارن کمپنی ہم رجسٹر کریں گے انڈر کمپنیز ایکٹ 2017. یہاں پر اپنے تمام معزز حاضرین کو یہ بات بتانا انتہائی اہم ہے کہ برانچ یا لائزن آفس کی اسٹیبلشمنٹ for a foreign company in Pakistan is thoroughly considered and approved by the Board of Investment Prime Minister Office. آپ کا بورڈ آف انویسٹمنٹ پرائم منسٹر آفس کسی بھی فارن کمپنی کے پاکستان میں برانچ آفس کی اسٹیبلشمنٹ یا لائزن آفس کی اسٹیبلشمنٹ کو
टोटली मॉनिटर करता है और ब्रांच या लाइसेंस ऑफिस की एस्टेब्लिशमेंट बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के ही थ्रू आपकी प्रोसीड होती है और वही रजिस्ट्रेशंस को कंप्लीट करने के लिए जिम्मेदार है। अब यहां पर एक इंतहाई अहम कॉन्सेप्ट जो कि एसईसी ने इंट्रोड्यूस करवाया और उसका अप्रूवल हुआ नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान से, और नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान के अप्रूव करदा कानून में कंपनीज एक्ट 2017 की अमेंडमेंट में अब 18 अगस्त 2022 को एक नया कॉन्सेप्ट जो इंट्रोड्यूस करवाया गया वो कंपनीज एक्ट 2017 की अमेंडमेंट्स में आया 18 अगस्त 2022 को, और वो बिल्कुल फ्रेश कॉन्सेप्ट जिसको नाम दिया गया स्टार्टअप कंपनी का। सवाल यह पैदा होता है कि किसी भी कंपनी को स्टार्टअप कंपनी कब कंसीडर करना है। कंपनीज एक्ट 2017 ने बेसिकली यह बताया कि आप किसी भी कंपनी को स्टार्टअप कंपनी की डेफिनेशन में तब आप लेकर आ सकते हैं कंडीशनल बेसिस पर जब उस कंपनी को एस्टेब्लिश हुए 10 साल से ज्यादा का अरसा ना हुआ हो और उसके रेवेन्यूज पिछले किसी भी फाइनेंशियल ईयर के दौरान 500 मिलियन रुपीस से ज्यादा के ना हो, तो आप उस कंपनी को स्टार्टअप कंपनी की डेफिनेशन में ला सकते हैं। और उस कंपनी की डेफिनेशन में लाने के साथ साथ आप मुख्तलिफ किस्म के बेनिफिट्स जो पाकिस्तान में स्टार्टअप बिजनेस के हवाले से मौजूद है वो अवेल कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टअप कंपनी की बेसिक जो क्राइटेरिया है, जो कंडीशंस हैं, उनको डिफाइन कर दिया गया 18 अगस्त 2022 की कंपनीज एक्ट 2017 की अमेंडमेंट्स के अंदर। अब सबसे आखिर में जो इंतहाई अहम किस्म मौजूद है पाकिस्तान में कंपनीज की, वो लाइसेंस्ड कंपनीज की है, लाइसेंस्ड एंटिटीज की है। लाइसेंस एंटिटी बेसिकली क्या है? आप कोई भी एक स्पेशलाइज्ड बिजनेस करने का सोचते हैं, जब भी आप किसी स्पेशलाइज्ड बिजनेस को प्रोसीड करने का सोचते हैं तो आप उस स्पेशलाइज्ड बिजनेस के लिए एसईसी ने ये कंडीशन रखी हुई है कि आप उसके लिए एक अलग से लाइसेंस की एप्लीकेशन को प्रोसीड करेंगे, और उस लाइसेंस की एप्लीकेशन को प्रोसीड करने के साथ साथ आपको वो लाइसेंस स्पेसिफिक पर्पस के लिए, स्पेसिफिक बिजनेस के लिए दिया जाएगा। जैसे कि कोई मार्केट कैपिटल मार्केट की कोई लाइसेंसिंग लेना चाह रहा है, कोई एनबीएफसी की लाइसेंसिंग लेना चाह रहा है, कोई एज एन इंश्योरेंस सेक्टर की लाइसेंसिंग लेना चाह रहा है, तो ये तमाम टाइप्स ऑफ लाइसेंसिंग, मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ लाइसेंसिंग हैं जो कंडीशनल बेसिस पर किसी भी कंपनी को इस लाइसेंस एंटिटीज के क्राइटेरिया में फॉल करती हैं, जिसकी बुनियाद पर। और हम इंशाल्लाह वादा करते हैं कि आने वाले प्रोग्राम्स में हम अपने नाजरीन से जरूर इस लाइसेंस एंटिटीज के सेक्टर के हवाले से, उनकी डिफरेंट कैटेगराइजेशन के हवाले से भी बात करेंगे। तो मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कंपनी की इक़साम के हवाले से, उनकी टाइप्स के हवाले से हमारी जो 3 बुनियादी क्राइटेरियाज थे जिनकी बुनियाद पर हमने डिस्टिंग्विश किया था कंपनीज को, उनमें जनरल, लीगल और कंडीशनल बेसिस, वो आज कंडीशनल बेसिस, इन तीनों मुख्तलिफ इक़साम की जो कैटेगराइजेशन की बेसिस थी, इन तीनों को हमने आपके साथ इंतहाई तफसील में उनसे डिस्कस किया है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो हमारी डिस्कशन है ये आपके लिए फायदेमंद साबित हो रही हो, ताकि आपके बिजनेस में आसानी हो, और या फिर आप नया बिजनेस अगर करना चाह रहे हैं तो आपको ये समझने में आसानी हो और आसानी पैदा करे ये तमाम तफसीलात। और यहां पर इंतहाई जरूरी ये अहम बात जो हम पैगाम दोबारा अपने फोरम से देना चाहते हैं कि कारोबार को कानूनी तरीके से करें। कानूनी तरीके से करने में आपको बहुत सारे फवायद हासिल हैं, घबराएं मत, कानूनी तरीके से करें। अगर किसी भी किस्म के मसाइल का आपको सामना है कानूनी तरीके से अपने कारोबार को प्रोसीड करने का, हमसे राब्ता कीजिए। हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स मौजूद हैं इस वीडियो के नीचे, आप उन पर राब्ता कर सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप वहां पर भी अपने क्वेश्चन प्लेस कर सकते हैं। और हम इंशाल्लाह अहद करते हैं कि हम आपके सवालों का प्रॉपर रिस्पॉन्ड करेंगे, प्रॉपर उनका जवाब देंगे। अब तक के लिए इतना ही जनाब। अगले प्रोग्राम के लिए अल्लाह हाफिज।